بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اینڈ بیوٹی ویورز. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. میری دعائیں آپ لوگ جہاں بھی رہیں خوش رہیں. جیسے کہ آپ لوگ آج کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آج کی جو ویڈیو ہے بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. آج میں آپ لوگوں کے ساتھ گولڈ کے ایئر رنگس کی ڈیزائننگ شیئر کری ہوں. بہت ہی اسٹائلش، بہت ہی خوبصورت ایئر رنگس کی ڈیزائننگ ہے، سلیکشن ہے. بہت ہی شارٹ ویڈیو اور اس میں 100+ ڈیزائننگ ہے. آپ لوگوں کو امید ہے ویڈیو پسند آئے گی، انجوائے کریں گے اور آپ لوگوں کو ڈیزائننگ بھی پسند آئے گی. اس کے علاوہ آپ لوگ میرے چینل فیشن اینڈ بیوٹی پہ وزٹ کیجیے گا. اگر آپ لوگوں نے ڈریسنگ، سلیوز، ٹراؤزر کی ڈیزائننگ دیکھنی تو ضرور وزٹ کیجیے گا. اور مجھے بتانا ہے آپ لوگوں کو ویورز، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والے لیٹسٹ انفارمیشن آپ کو مل سکے. تو ویورز، ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا اور مجھے کمنٹس کر کے آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی ہے. تو اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے، اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ کلیکشن نکلا سکوں. اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.